عوام کا پیٹرول کی قیمت 250 रुपए करने का मुतालबा खलीज फारिस में ही डुबो दिया गया है, जबकि हुकूमत पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों पर एक बार फिर आवाम से हाथ कर गई है। पेट्रोल 13 रुपए 18 पैसे महंगा करके कीमतें 310 रुपए 71 पैसे फी लीटर तक पहुंचा दी गई हैं, जबकि डीजल के दाम भी 13 रुपए 80 पैसे बढ़ा दिए गए हैं। हाई स्पीड डीजल 323 रुपए 30 पैसे फी लीटर मिलेगा। पेट्रोल पर आयद लेवी में 9 रुपए 64 पैसे फी लीटर का एक बहुत बड़ा इजाफा किया गया है नाज़रीन, जिसके बाद पेट्रोल पर लेवी 80 रुपए तक पहुंच गई है। डीजल पर लेवी की बात कर लें तो 70 रुपए 82 पैसे फी लीटर पर बरकरार है। हुकूमत ने मिट्टी का तेल भी नहीं छोड़ा और पूरे 11 रुपए 19 पैसे महंगा किया है, जिसके बाद मिट्टी के तेल की नई कीमत 242 रुपए 33 पैसे तक जा पहुंची है। अवाम कह रहे हैं हुकूमत कुछ तो रहम कर ले। गरीब आदमी को तो मसला ही होता है ना, जब पैसे उतने के लेके आया होता है, पेट्रोल डालना तो आगे महंगा होया होता है। सर पेट्रोल जब पिछले हफ्ते कम किया था तो 1 रुपये 97 पैसे कम किया है, अब जो बढ़ाया है तो 13 रुपये 67 पैसे जो है बढ़ा दिया है, तो इस पर काफ़ी नुकसान है। इस पर कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि बंदा कैसे काम करे, क्या करे। हर चीज़ महंगी हो गई, पेट्रोल के साथ तो हर चीज़ चल रही है, मशीनें चल रही हैं, हर चीज़ हर चीज़ महंगी कर दी उन्होंने, अखराजात बढ़ गए हैं, सारा हिसाब किताब है, क्या कर सकते हैं हम। 312 रुपये लीटर पेट्रोल हो गया है, अवाम बहुत मुश्किलात से दो चार है। अवाम के लिए कुछ सोचा जाए, पेट्रोल को नीचे लाया जाए ताकि अवाम को थोड़ा सा रिलीफ मिल सके। सर पेट्रोल हम यही कहते हैं कि पीछे से इतना सस्ता मिल रहा है, अब ये महंगा दे रहे हैं, तो सस्ता जब करना है तो ये 1 रुपया करते हैं, जब महंगा करना होता है तो ये 14-15 रुपये ऐसा महंगा कर देते हैं। तो हमारी इनसे रिक्वेस्ट है कि मेहरबानी करें, पेट्रोल सस्ता करें। 12 रुपये पेट्रोल का बढ़ा दिया, 74 रुपये कम करने का बोला। गरीब आदमी बैंक क्या वाला देखो किधर जाए। जंग हुआ और ये पैसा यहाँ बढ़ता है, पेट्रोल पे हर चीज़ पे पैसा बढ़ता है यार, पेट्रोल पे बढ़ा, सब चीज़ों पे पैसा बढ़ गया और क्या। गवर्नमेंट के हद आदमी ये वही कर रहे हैं, कोई बाकी कोई इतना वहाँ से सब सही आ रहा है। गवर्नमेंट ही हमारी यहाँ कर रही है जो कर रही है। तो जी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मुसलसल होश रुपा इजाफे पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एनर्जी एक्सपर्ट अरशद अब्बासी साहब। अरशद साहब बहुत शुक्रिया, आपको गुड मॉर्निंग कहें या ना कहें, जितने दिल बर्दाश्ता हम सारे हो गए हैं पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों को सुनकर, लेकिन फिर भी सर कहिएगा आखिर कब तक अवाम की जेबों से यूँ पैसा निकाला जाएगा? क्या अवाम की परेशानी का कोई सद्बाब मुमकिन है मुस्तकबिल करीब में? देखिए, एक तो बात है परेशानी सबकी जायज़ है, इसलिए कि अभी तक महंगा पेट्रोल पाकिस्तान में पहुंचा नहीं है। ये जो अभी ईरान और अमेरिका की जो झड़पें हो रही है, अभी तो $5-6 जो पर बैरल बढ़ा, वो पेट्रोल पाकिस्तान में नहीं पहुंचा। लेकिन इशू ये है कि जो लेवी बढ़ाई है, चाहे कान इधर से खींचे चाहे कान उधर से खींचे, बात तो वही है, कीमतें बढ़ा दी है। फिर बड़ी अच्छी किसी ने कमेंट्स किए हैं कि बढ़ाने के लिए तो फौरन जब लगता है 13 रुपये 14 रुपये 40 रुपये, कम करने के लिए 1 रुपये। लेकिन यहाँ में एक बात जरूर कहूँगा पूरे पाकिस्तान में जो लोग सुन रहे हैं कि अगर हम LNG इंपोर्ट ना करते कतर से और ना सर्कुलर बनता, अभी भी $12 बिलियन है, ये लेवी न लगती। सबसे बड़ा नुकसान जो ये हुआ कि ये देखें, ये लेवी क्या बांग्लादेश में है, क्या श्रीलंका में है, क्या इंडिया में है? जवाब है बिल्कुल नहीं, ये सिर्फ पाकिस्तान में है। और ये इसलिए इम्पोज की गई या नाफज की गई कि जब हम IMF के पास गए हैं तो उन्होंने कहा जी पहले हमें कुछ ना कुछ टैक्स पैसे वापस करेंगे। तो आज हम उन नेताओं को याद करें जो LNG ला रहे थे, जो कोल पावर प्लांट लगा रहे थे, जिनकी वजह से आपके मैंने कमेंट सुन रहे थे, यकीन करें गरीब बंदे की तो कमर टूट जाती है। जो बाइक किया है, जो रिक्शा ड्राइवर है, देखिए उसकी लाइवलीहुड किस पर गुजरती है। बल्कि मैं इसमें ऐड कर दूं कि ये 25-30 हज़ार कमाते हैं और 12 हज़ार इनका बिजली का बिल आ जाएगा। सब बातें इसलिए हैं कि काश कोई पाकिस्तान में कोई सुनने वाला हो, कोई मसीहा आए, कोई देवता आए कि हमें निजात दिलाए उन लोगों से ये जो सब कर रहे हैं। इसमें एक और कसूर भी, एक ऑर्गेनाइजेशन, उसका नाम है ओगरा, यानी ऑयल एंड गैस रेगुलेटरी अथॉरिटी। आप यकीन करें अभी कुछ दिनों पहले इसके मेंबर को सैक किया गया है। क्यों? क्या वजह है कि ऑयल मार्केटिंग को कंपनीज को फायदा बचाने के लिए। ये भी जो काम हुआ है, अभी तो स्टोरेज पुरानी पड़ी हुई है, आपने इनको 13 रुपए दे दिए। आप सोचे कितने अरबों रुपए का इन ऑयल मार्केटिंग कंपनी, ये जैसे शेल है, गो है, ये कितने को फायदा हुआ होगा। पाकिस्तान में जो सबसे बड़ा मसला है कि अमीर तर और गरीब से गरीब तर होता जा रहा है। ये एक ऐसी डिवाइड या तकसीम होती जा रही है, अल्लाह ना करे
کہ یہ پاکستان میں کوئی ایسی چیز لے آئے جیسے حالات ایسے ہی بالکل ایسا ہی ارشد صاحب، آپ بالکل درست فرما رہے ہیں کہ ہم یہی چاہتے ہیں کہ اس طرح کے معاملات آگے نہ بڑھیں، اور امید یہی کرتے ہیں کہ یہ معاملات بہتر طریقے سے حل ہو جائیں اور عوام کو ریلیف مل سکے۔ آپ ساتھ ہی رہے گا، اب تو 4 پہیے والی گاڑی ہے وہ تو دور کی بات ہے، 2 پہیے بھی چلانا مشکل ہو گیا ہے، محال ہو چکا ہے۔ ہمارے ساتھ ماہر معاشیات ڈاکٹر اکرام الحق صاحب موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ ہمیں اپنا قیمتی وقت دینے کا۔ یہ کہے گا کہ کتنا ہٹ ہو رہی ہے ہماری اکانومی، ہماری مارکیٹ، اور حل کیا ہے؟ جی دوبارہ ذرا فرمائیے گا اپنا سوال۔ میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ ان پیٹرول کی پرائسز کی وجہ سے ہماری مارکیٹ کتنا ہٹ ہو رہی ہے، ہماری اکانومی کتنا ہٹ ہو رہی ہے، اور ان تمام تر چیزوں کا حل کیا ہے؟ دیکھیے پیٹرولیم لیوی پہ تو لکھا جا چکا ہے کہ اب یہ تو صوبوں کا آپ نے سیل ٹیکس زیرو کر کے سارا پیسہ جیب میں ڈالنا تھا، یہ تو ایک بات تھی، مگر کیا ریٹ بھی آپ 45% رکھیں گے؟ اگر آج اس کے اوپر ہم ورک آؤٹ کریں تو زیادہ سے زیادہ سیل ٹیکس 30-35 روپے لگے گا، تو پھر آپ 80 روپے لے رہے ہیں، تو یہ تو ایک بندہ جو بہت غریب ہے، لیٹر ہی روز استعمال کرتا ہے، اس سے آپ 80 روپے چھین رہے ہیں، یہ تو آئین کے بالکل خلاف بات ہے۔ اور حیرانگی کی بات یہ ہے کہ کسی صوبے نے کوئی یہ سوال نہیں اٹھایا کہ بھئی یہ کس طرح سے آپ نے ہمارا سیل ٹیکس زیرو کر کے یہ پیٹرولیم لیوی لگائی ہے، اور اب چونکہ آپ کمٹ کر چکے ہیں کہ ہم 1.7 جو ٹریلین ہے وہ اکٹھا کریں گے اس طرح پیٹرولیم لیوی، تو آپ ریٹ کم ہی نہیں کر رہے، کیونکہ آپ کو تو پتہ ہے کہ ایوریج پاکستان میں کتنا جو ہے وہ پیٹرول اور ڈیزل فروخت ہوتا ہے۔ یہ تو گورنمنٹ کو اس نمبر کا تھوڑے بہت وہ اوپر ہوتے ہیں، لیکن یہ بالکل انفلیکسیبل قسم کی ڈیمانڈ ہوتی ہے ان چیزوں کی، ہمیں پتہ ہے کہ یہ تو اتنا لوگوں نے خریدنا ہی خریدنا ہے، تو آپ نے پہلے اس کے اوپر کیلکولیشن کر کے رکھ لی کہ ہمیں تو 1.7 ٹریلین اس سال آ ہی جائے گا، کیونکہ کچھ انفلیشن کا اثر ہے، کچھ پیٹرول کے پرائسز جو ہیں وہ نیچے انہوں نے آنے نہیں دینی، اور پہلے بہانہ کیا کہ جی ہم لیوی لگا رہے ہیں کہ اس سے ہم کو بلوچستان میں سڑک بنائیں گے، کوئی سڑک نہیں بنائی، کچھ بھی نہیں کیا، اور اس سے ہم صرف اکانومی تباہ کر رہے ہیں، کیونکہ یہ کاسٹ جو ہے یہ ہر چیز میں ریفلیکٹ کرے گی۔ صبح جس سے سبزی منڈی سے سامان کر آنا اس میں بھی ظاہر ہے اس کو کرایہ تو دینا ہے نا، ہر چیز کے اندر نہ بجلی کو چھوڑا نہ گیس کو چھوڑا، ٹیکس لگا کے یوٹیلیٹیز کے اوپر آپ نے پوری اکانومی کی تباہی کی ہے۔ آپ کا یہ سوال کہ اس کا اکانومی پہ کتنا بڑا اثر ہوگا، یہ تو ہم دیکھ ہی رہے ہیں کہ اس کی وجہ سے تو ہر چیز جو ہے وہ انفلیٹڈ ہو رہی ہے، اور یہ عام لوگوں کی جیب پہ اوپر تو بہت بڑا ڈاکہ ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ اس طرح کی لیوی لگانا جس کی پرسنٹیج 45 سے 50% تک گئی ہے، بہت ہی میں سمجھتا ہوں کہ ایک غیر آئینی اور غیر قانونی اور غیر اخلاقی بات درست بات ہے۔ بالکل ایسے ہی بڑی اہم بات کی ہے آپ نے ڈاکٹر صاحب ساتھ ہی موجود رہے گا۔ ارشد عباسی صاحب آپ سے ہی جاننا چاہیں گے کہ اب جو صورتحال ہے حکومت کو فوری طور پر کیا اقدامات کرنے کی ضرورت ہے؟ گورنمنٹ کو سب سے پہلے جو یہ کام یہ کرنا چاہیے کہ جو ٹیکس کلیکشن ہے، جو لیوی کلیکشن ہے، یا جو آئی ایم ایف کا جو شارٹ فال ہے جو انہوں نے وعدہ کیا ہوا ہے، اور بڑے ایونیوز ہیں۔ آپ کو بتاؤں کہ پاکستان میں پراپرٹی پہ ٹیکس کتنا انہوں نے کم کر دیا ہے، کیا انہوں نے کبھی پراپرٹی ڈیلرز کے اوپر ٹیکس امپوز کیا ہے؟ جواب ہے بالکل نہیں۔ اور دوسری بات یہ کہ اگر آپ یہ فنڈس مجھ سے پوچھ رہی ہیں، جس نے آج سے 10 سال پہلے شیل گیس پہ ٹریننگ کی ہوئی تھی، آج تک اس کی جسے کہتے ہیں ان لاکنگ پہ کام شروع نہیں ہوا۔ کاش اگر ہم شیل گیس اور آئل پہ لگے ہوتے تو پاکستان کی انٹرنیشنلی جو پرائز اوپر جا رہی ہے نیچے جا رہی ہے، ان پہ امپیکٹ ہی نہ ہوتا۔ ہمارے بعد کئی ملکوں نے یہ کام شروع کیا ہے، جیسے مثال دوں گا یہ آج کل ارجنٹینا جہاں کا فٹ بال کے لیے بڑا مشہور ہے، ہم سے 5 سال بعد یہ کام شروع کیا، آج اس کی 70% ضروریات شیل گیس اور آئل سے پوری ہو رہی ہے، اور وہاں جو گیس ہے وہ $4 پر MMBTU ہے، پیٹرول اس سے ہاف ہے۔ ہمارے پاس اللہ نے اتنا ریزرو دیا ہے کہ اگلے 200 سال کے لیے کافی ہے، پر کرے گا کون؟ اصل مسئلہ یہ ہے، کرنے والے وہ ہیں جن کو پیٹرول مفت ملتا ہے۔ آپ نے سنا ہوگا کہ سرکاری افسران یا منسٹرز کو تو کبھی کوئی پوچھتا نہیں ہے، انکلوڈنگ ججز کو۔ آپ کو پتہ ہے کتنا پیٹرول کا کوٹا ہے؟ اب میں یہ بات ضرور کہوں گا، پاکستان میں پہلے کہیں جوڈیشری ایکٹیو ہوتی کاش۔ جی یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ جو آپ نے ماضی کا بھی حوالہ دیا ارشد صاحب کے، آخر اگر اس وقت بھی جو اٹھائے گئے اقدامات تھے وہ پریکٹیکلی کب جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ امپیکٹ ہوئے ہیں۔ بہت شکریہ، بہت اہم گفتگو رہی۔ ارشد عباسی صاحب ماہر توانائی ہمارے ساتھ موجود تھے، ساتھ حاصل تھا ڈاکٹر اکرام الحق کا۔ آپ دونوں معزز مہمان کا بے حد شکریہ۔